السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں رابی پرزادہ کے بارے میں رابی پرزادہ نے شوبز کو خیر آباد کہنے کے بعد عمرہ کیا اور عمرے نے ان کے زندگی بہت بدل دی اب رابی پرزادہ نے خود کو مکمل طور پر نیک کاموں لوگوں کی مدد میں مصروف کر لیا ہے رابی پرزادہ کی زندگی نے جہاں بہت سے لوگوں کو متاثر کیا تو ان کی کیلیگریفی کو دیکھ کر بھی لوگ حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکے رابی پرزادہ نے شوبز انڈسٹری میں جتنا ٹائم گزارا تھا شاید ہی ان کے اتنے فینز بنے ہو جتنا کہ اس راہ کو چننے کے بعد رابی کے فینز میں اضافہ ہوا ہے رابی کا کہنا ہے کہ ان کے فینز میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے ان کے فینز کی تعداد ان کے چاہنے والوں کی تعداد لاکھوں میں نہیں بلکہ اب کروڑوں میں ہو چکی ہیں وہ ان کو فالو کرتے ہیں اور انہیں اس کام میں سپورٹ کر کے انہیں مزید اس کام کی جانب راغب کرتے ہیں رابی پرزادہ کی وجہ سے کئی لوگوں کی زندگیاں بھی بدل چکی ہیں رابی پرزادہ نے اس راہ کو چننے کے بعد خود کو بہت زیادہ مصروف کر لیا ہے اب وہ مکمل عبایا میں نظر آتی ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے قرآن کی تفسیر کی قرآن کو ترجمے کے ساتھ اب رابی پرزادہ گانوں کے بجائے نعت پڑھتی ہیں رابی پرزادہ اپنے خوبصورت الفاظ کی وجہ سے لوگوں کو اس جانب مائل کرتی ہیں اور انہیں اس بات کی تلقین کرتی ہیں کہ اللہ کی راہ میں بہت سکون ہے آپ دوستو جانتے ہیں جیسا کہ رابی پرزادہ کے بارے میں کہ وہ کتنی خوبصورت آواز کی مالک ہیں لیکن اللہ کے خاص کرم کی وجہ سے اب وہ نعتیں پڑھتی ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ رابی پرزادہ اور زیادہ سرگرمیوں میں بھی سرگرم ہے اور وہ کچھ اس طرح سے کہ وہ اپنے کام کی وجہ سے یعنی کہ اپنے کیلیگریفی کی مدد سے غریب لوگوں کی مدد کرتی ہیں وہ کیلیگریفی بناتی ہیں اور پھر اسے بیچتی ہیں اور ان پیسوں سے غریب لوگوں کے گھروں میں راشن ڈلواتی ہیں اور اسی طرح سے کرونا کے دنوں میں بھی رابی پرزادہ نے لوگوں کی کافی زیادہ مدد کی اور ان کے گھر تک راشن پہنچایا یہ سب اللہ کے کرم کی وجہ سے ہیں رابی پرزادہ کا یہ کہنا ہے ان کی خوبصورت سی کیلیگریفی کا کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اس کا دیوانہ نہ بن چکا ہو اسی کے ساتھ ساتھ رابی پرزادہ غریب عورتوں کی مدد کرتی ہیں اور وہ کچھ اس طرح سے کہ ان کے ساتھ مل کر وہ سلائی کڑھائی کرتی ہیں اور پھر ان کو بیچ کر انہیں جو پیسے ملتے ہیں ان غریب عورتوں کو دیتی ہیں جو کہ ان کی مزدوری ہیں دوستو رابی پرزادہ اسی کے ساتھ ساتھ آرٹ بھی کرتی ہیں ان کی آرٹ کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور رابی پرزادہ کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں آپ کیا کہتے ہیں کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا لائک کر کے ضرور بتائیے گا شکریہ